اقبال اندب یہ فیضان نظر تھا یا کی مکتب کی کرامت تھی سکھلائے اسماعیل کو کس نے آداب فرزندی آج یہ لیش باتوں کو مجھے پچھا اکثر اسی مند من مالن ماجن ہند کے شور بے وفا ات پر تو واضح حقوق کی والدین مگر مجھ دو من حقوق کی والدین چو پت پڑھوں گڑ چو حقوق کی اولاد پڑھوں میں یہ بزرگ ناراض گیا چند حقوق کی والدین چو پت پڑھوں گڑ چو حقوق کی اولاد پڑھوں گڑ چو مال اس ماج حق کم سن اولاد سن اد چھو اولاد اس حق کم سن مول اس ماج مگلیو یوس حق ادا کر تم اس کر بیاق پانے حق ادا بے شک یل مول ماج پنن بچن حق ادا کر بے شک امس کیا چھس گل گسن میں چھن بچے حق ادا کر امس سوچو میں چھا امس حق ادا کر بے شک امی چھو سوچو امی چھو پانسی گور کر اگر بچے نافرمان درا امی چھو چھو یہ کیا درا نافرمان اچھا زوی وجہ میں کون دھجو تا وجہ اگر بچ نافرمان نیرے اتکس وجہ زو وجہ یا تا آسنے بچ سن حق ادا کرمت نہ تا آسن خدا اسی جی بندگی ہوند حق ادا کرمت اللہ سبحان اللہ خدا اسی جی کرنا فرمائی یہ پہر دبن میں اگر بنو بچ وفادا یہ کس من دیکھا یہ کس فلسفہ چھو خدا اسی جی کری پان یا پہر دبن میں اگر بنو بچ وفادار ایسا ہو سکتا میانے عزیزو وین کمن چکڑا حق ادا کریں مالن ماجن کمن ہیں وین چکڑا اولادن حق مالس ماجن کن مالس ماجن حق چکڑا اولادن میں باسن ذہنن مزان پور کیا کیا جب پہر جواب مالس ماجن حق چکڑا اولادن ان چون اولادی زومد حق کے جائے انچو اولاد دو دی چون امسن حق کچھ آپ جواب دے دو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اگر میں ایک قد سمجھ آئے گوڑ چھا مول اسما جا حق اولادن ان کن اولادن چھو گوڑ مول اسما جا ان حق اولاد اس چھو مول اسما مول اسما جا چھو حق گوڑ نیت اولادن ہن تو دے بے مولا کیا بدے بس بوز گوڑ نیوگ حق چھوئی خروردگاری آرمی سی نبیان فرماؤں یہ لی گوڑ نیت کا چھاڑیت دنیا دیری چک ساڑن دین دیری چک نو ساڑن نہیں سبحان اللہ ایتی پیر کیا چک سا حق کیا وان ایتی پیر چک سا حق کیا نہیں شروعات کا یہ تو اچھ گر وچھے چک سا گسن اخلاق وچھے چک نو گسن کی نیک نیکی وچھے چک نو گسن ایسی کوری وچھے گسن ایسی دفعہ کور چھا ہائی فائی چھا اللہ تعالی دین نجات نبیر داو چھا مارکرن سا تگن گسن دکانن سا تگن خسن حساب سا تگن لکن مگر یہ بدکردار چھا با اخلاق چھا حیاء واجن چھا وہ پریشانی ہمیں نہیں ہوتی میں نبیان فرمو دوشوئی چیز چھڑیو دین داری دیتے مگر دوڑنی ترجیح کاتی ہوں دین داری یلی ایتی گوڑ رشت سارنی بھی جائی حق کھناو انسانو اب بتاؤ نیکیوں کا آگاز کہاں سے ہو جائے گا اب ای موجود گوڑ نیتی چھڑی انکا یہ گس نیک آسم مگر آل چھو الٹو کمن میں گس میں فی دین ہمارے پاس ایسے واقعات آتے ہیں فلن شے گو لڑک وچن خطر کوئر ایت وچن کور پرد کرد ایت وچن کور سادہ آئی اسمن دبن یہ لگنی میں آئی نگر یہ چھو با پرد یہ لگنی میں آئی نبرد یہ چھو نماز پرن یہ تو یہ نکیا کوئر نوی ہو لڑکا وہ یہ نکیا خدا کی قسم کورن مطلق تائم شکایت دبن بکر رہی ہے مس لڑکا سیدن خاندر ایمی چھو بجھز بیر ریش یہ چھو کلس پر ٹون تھون یہ چھو نماز پرن یہ حال ہے آج ہمارے اسلام کا اس گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چراغ سے حضور فرمو میں اس امت اسوات سو زمان لا یبکا من الاسلامی شای اسلام مز روی نباقی کی صرف روی ناوی اد باقی اوی ون شاعرن زائی مسلم ماجر لگ پت رسم و رواجن سنت ساری مشران چیوان اچھا مسلمان گوڑنے تھی جو مول موج حق کھون بچن ہوں یہ نیم دین اس ترجیح چھ دیون ایم پا دیل وین گاروات وین چھن نہ لڑکی پتا نہ چھن لڑکس پتا میں کت پڑ چھ نکک اور اصول زوابت ایم ایک معاملات کمی آئی چھ میں حال کریں چھن پائی
اس سمجھ زہریا نفسش خواہشا کر پور وازوانا کھو ڈول تماشا کر مہند راتن پہ کوڑیو کر نسنا ہنا تی اس سمجھ زہریا یہ گو خاندہ مین برادر رائے رت وات لگن دکانداری شاپنگ کرنس مان کورین چن شاپنگ مگلن خاندر فلانس گو یہ سوٹ فستانس گو یہ سوٹ ہمس گئی واج ہمس گو کن وول ہمس گو یہ ات فکر مجھ لگت رت وات لگن مان عزیزو دیو من اخ دود پھراون اتھا یس دپ ابو چا کیا ہچنوس بہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ دپان زہریا روزو خوشحال کل پہ نلس تان لاگو سون میرا دعوی لکھ کے لے لو نہ سونے نہ کار نہ بنگلوں کی ضرورت ہوگی جب دونوں میاں بیوی کے پاس دین ہوگا اسلام ہوگا نبی کی تربیت ہوگی میرا دعویٰ ہے مٹی پہ سوئیں گے سوکھی روٹی کھائیں گے اطمینان کی زندگی عطا ہو جائے گا ضرور انشاءاللہ یہ لے لو لکھ لو اگر لکھنا ہے دیندار نکاح بنے فتنوں سے خالی اختلافات سے خالی اطمینان کی زندگی میسر ہوتی ہے کیا یہ موچ پر مداسن کیا ہے چنو خاتون کیا ہے چنو مرد پروردگار سن نبین کمی آئی چھے زندگی گزارن بہرحال آگے بڑھو میں جو عزیزو ایم پدیل میں پروردگارن بچ کو رہتا سبحان اللہ حضور فرمو یہ دون بطن قربت وقت وائدے امن پیس پڑھن بسم اللہ الرحمن الرحیم نبی سو تربیت اسلام حضور فرمو اگر ایمو یہ بھول چوک کر بسم اللہ نہیں پڑھا اور قربت کی پھر جو بچہ حمل لگے گا اس بچے کے اندر شیطان کے اثرات پیدا ہو جائے استغفر اللہ استغفر اللہ مرد میاں بیوی قربت کس محمد اسمزین بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھن سنت رسول مطابق تربیت نبی مطابق حضور فرمو ان کے اس کام میں ابلیس داخل ہو جاتا ہے میں اچھ تم لاسٹ سے تو یاد خبر میں کم گناہ کریا ہے ایمیشن پانی گناہ روزن یاد کچھ فرموگ حیاء دیری کری اختیار یہ لئے بچ وائیں دھن پیو امبد کیا حکم چھوئی یہ تو ہی بچ دھن پیئی نیک بزرگان سبحان اللہ امبد دیمیس خزر یہ ثابت امیس بچس گئی دنی کی گزا مل گوڑنیت نیک انسان تراؤن ثابت خزر راس تاکہ نفس سوات گوڑ پاک انسان سن اوپ چو سبحان اللہ سبحان اللہ ایم بچوائیں ماج زمداری پاک تری قسمان دی بچل دوت آپ نے وائیں امانت آ کسنی ایتی برشوان سنبھالو نہیں ایتی برشوان ایم سنتا امیر کرو یہ لپت میں اچھوانا اوتر کسنا دے بنا حاضر یہ اوڑک مانے میں نا ایچوان تریووری انچوی چاہے مانے یہ لیت تروہ وور وائی تروہ وور وائی تروہ وور وائی تیم دو آشی چاہے گھر آئی ترائی نیرو یہ چاہن چاہن کتھا یہ تروہ وائی تروہ چھو تریووری اس بچہ سال مول مہدہ بنی چھنی اوڑو ہوس محض چھو بچے جواب دیو سہی ہوس محض دب دراصل چھ اس کھوکلے اچھن تگن بچن ہوں تربیت بے شک بچہ بچہ ہے یہ لاؤ مور چھو یکن یہ لائک ہے نہیں لائک تکنے یہ لی مول وانی تریووری اس بچہ سے چھنی اوڑو ماننی امس کیا وانی تریووری یہ لی بتریوور وائد امیس سار کوئی ہے بدل جائے کیا شکر ہے تعمیر کیت پہ چھو بچس کروں ابتدا پہ بچوس دبن اسلامی تعلیمین مول ماچھ دیوان از بارو مولانا ایمن بچن کر رکھنا نصیحت بس دبن مین نصیحت کرن وے کام کے چھ مولن لگمیت کیم چھ مولن لجمل بیمار اما ایمن تہرن دوا چھکن سید کیا گس ونی از اسلامی دعوت تم پنن جوانن مگر یل ایم سل بنیاد گڈنی چی سیر گڈنی چی کنی ہج لچ نبی باگو فرمو بچن اشنایو کلمہ بچن اشنایو قرآن بچ پڑھنایو لا الہ
اسل بچن نظر دمو آلسن کلم یادی بچس قرآن یادی نا شریف یادی اسلام یادی اگر ریکارڈ سے طور بنیس پھٹا پھٹ بہت نائس جماج دو چون چون یہی بھی مجھے کیا ہے جو اس کے پاس اس یہی تربیت ہے لہذا میں نے بزرگو رونا نہیں ہے اپنی معاملات کو دیکھنا ہے اس کے چو آگاز کر مدگلت اس کے چو حق کر مدگلت ایم بدیل ویم بجل دو دیو سبحان اللہ موج روزن پاک صاف امیل بچل دین دود امیس کرن ذکر خدا دود چون چون میں پیون یاد بابا فرید جس پانچ ووری سوز پن نماج درزگاہ استاد از نہیں استادن پڑھنو الحمد شریف ایل دوئی میں دوئی پرنی آو پانچ وور بچ دبس استادن پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم الفلامیم دالک الکتاب استاد از وہ پانچ وور بچ دبن بابا استاد میں آئین بکج بڑے الفلام میں پڑھنو پندہیم سپار سبحان اللہ دی اسرا استاد کو حیران دوں بچائی کیوں نوی فلسفہ وانن چو گوڑنک دو گو علم تجریب دویمی دو گو علی فلام چکل بات ایک پندہیمی سے باہر پیڑ چچوی پڑھیں علی فلام دو پڑھے نہیں میں پڑھنا پندہیم سے باہر خوکو حرات رسیم پندہ کس پڑھنا ہے میں میشن پڑھنے مجھے ماں نے پڑھوائے دی سبحان اللہ نعرہ تکبیر میں چھ ماں جی یاد کر مسلم دو نے صرف پڑھن کے مجھے زبانی یاد بھی ہے ہوگو حیران دو ان پانچ مغری بچے چکے جا پندہ سپار یاد دو ان میں آنی ماں جی چھ قرآن مجید چھ پندہ سپار زبانی یاد جب وہ مجھے سلاتی تھی تو قرآن پڑھتی تھی بیدار کر دی تھی تو قرآن پڑھتی تھی دودھ پلاتی تھی تو قرآن پڑھتی تھی مجھے کھانا روٹی پانی پلاتی تھی تو وہ پڑھتی گئی وہ مجھے پندرہ پارے روزانہ سناتی تھی مجھے بھی یاد ہو گئے سبحان اللہ ام بدیو پنن بچن واجن ہوں پنن دوت آج شو ترین دونوں بچ سٹیو ماج ہوں دوت صحت کے سماج خراب اینیو ڈب دو خزیر ملائی بیرت مانت اللہ کچھ پر چھے ساکھ کھوان بچنے میری جو میں تھی اشوانن مالن ماجن مال ماج ہسا چھ پریشان بچ لیکن مالن ماجن پہ سوچو اس کچھ بچن ہی حق ہڑپ کرمی ایمک مطلب چھو نہیں میں نوجوانن میلو چھوٹ وہ یمن یہ خوش گلتی کریں ایسا نہیں ہے مگر بچھو مالن ماجن کیونکہ میں جوان یہ بھی کل کسی کے باپ بننے والے بے شک ان کو بھی کسی کا باپ بننے بے شک اگر یمو میں نافرمانی کر یم کی روزن تل تیار پڑے یہ سلسلہ چلتا رہے گا اگر یمو آز مویل ماج ودنوئی یمن تشتر پگا خضر تیار ہو جن ان کے بچے ان کو رولائے گا یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا مگر بھئیوں میں واپس بھئی میں کنچا ساری محبت سامنی سبحان اللہ گرہ وائن کچھو حق چھا وائن مالن ماج نہیں ہو چن اولادن ہنٹی چھا خاصن اولادن حق کریو گوڑا دا یمن کریو رز تربیت یم پڑھنیو قرآن یمن دیو تربیت یمن دیو نبی سن اخلاق یم اچنیو ادب محبت تعظیم یل یم بڑی گشن یم کرن مالن ماجن بانے خدمت یم بڑن وفادار مالن ماجن بانے لہذا میان عزیزو ایمان والو کیا ونن یہ فیضان نظر تھا یا کی مکتب کی کرامت تھی سکھلائے اسماعیل کو کس نے آداب فرزندی